الرحمن الرحیم السلام علیکم کیسے ہیں آپ سب ٹھیک ہے فرسٹ کلاس بس آج میں جا رہا ہوں بازار سامنے میں دیکھ سکتے ہیں ابھی اس کے اس پار جو ہے وہ بازار لگا ہوا ہے ہم لوگ جاتے ہیں بازار بازار میں وزٹ کرتے ہیں ہر چیز دیکھیں گے اور آپ کو بتائیں گے اور ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا بہت ہی انجوائے ہوگا چلو چلتے ہیں میں نے تو ساؤنڈ کو اس وجہ سے کٹ کر دیا کیونکہ اس میں میری آواز کم اور باقی لوگوں کا شور زیادہ آ رہا تھا اس وجہ سے میں نے یہاں پہ میوزک ایڈ کر دیا سو گائز ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا بہت ہی مزیدار ویڈیو ہے تھینک یو سو مچ سبھی آپ نے جیسے کہ دیکھا کہ میں ابھی آیا ہوا تھا یہاں پہ بازار پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے اور یہاں پر میں نے پورا وزٹ کیا بہت اچھا اس ہفتے تو بہت زیادہ بڑا بازار لگا ہے وزٹ کیا میں نے اور ابھی اسی کے ساتھ آج کا ولاگ کو کرتے ہیں دی اینڈ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے گا ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو وہ بھی کر لیجیے گا امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا تو وہ میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ